नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन, आज का उन्वान है इत्तिकाफ़ तोड़ने वाले उमूर। ऐसे काम जिनसे इत्तिकाफ़ ख़त्म हो जाता है इन्हें मुफ़स्सदाते इत्तिकाफ़ कहा जाता है। मुअत्तिकिफ़ के लिए इन अमूर का जानना भी ज़रूरी है ताकि इसका इत्तिकाफ़ मुफ़स्सिद ना हो, बल्कि उनसे मुकम्मल तौर पर इज्तनाब करना लाजिम है। सूफिया के नज़दीक इत्तिकाफ़ को तोड़ने वाले अमूर दर्ज झैल है। इत्तिकाफ़ की हालत में मुबाशरत करना हराम है, क्योंकि इरशादे बारी ताला है, और जब तुम मस्जिदों में इत्तिकाफ़ कर रहे हो तो अपनी बीवियों से मुबाशरत ना करो। ये अल्लाह की मुकर्रर करदा हदूद है, बस इनके करीब ना जाओ। अल्लाह ताला ने अपनी आयात लोगों के लिए बयान कर दी है ताकि वो मुत्तकी बन जाएं। इत्तिकाफ़ की हालत में किसी मुअत्तिकिफ़ को अपनी बीवी से मुबाशरत करने की इजाज़त नहीं। अगर कोई मुअत्तिकिफ़ मस्जिद से निकलकर अपने घर जाकर अपनी बीवी से मुबाशरत करे या इससे शहवत अंगेज़ हरकत करे तो इस तरह इसका इत्तिकाफ़ टूट जाएगा। अल्लाह ताला ने सख्ती से मुसलमानों को मना कर दिया है कि वो इस तरह बिल्कुल ना करें। ऐसा करना तक़वा और परहेज़गारी के ख़िलाफ़ है, क्योंकि इत्तिकाफ़ का मकसद ही दुनियादारी के कामों से अलग होकर याद इलाही करना है। चुनाचे इत्तिकाफ़ में बैठकर फिर दुनियादारी का फ़ेल करना बिल्कुल ही इत्तिकाफ़ की रूह के ख़िलाफ़ है और ख़िलाफ़े शरअ भी है। इत्तिकाफ़ में बैठा हुआ मुसलमान अगर मुर्तिद हो जाए तो इसका इत्तिकाफ़ बातिल हो जाएगा। फिर अगर वो दोबारा इस्लाम ले आए इसकी क़ज़ा वाजिब होगी। इत्तिकाफ़ में बैठकर नशा आवर चीज़ इस्तेमाल करने से इत्तिकाफ़ फासिद हो जाएगा। नशा तो वैसे ही हराम है, लेकिन फिर इत्तिकाफ़ में इसका इस्तेमाल बिल्कुल ही इस्लाम के ख़िलाफ़ है। लिहाजा अगर कोई नशे का आदी हो तो इसे इत्तिकाफ़ में ऐसी हरकत नहीं करनी चाहिए, बल्कि हमेशा के लिए इस आदत को तुर्क कर देना चाहिए और अल्लाह ताला से नशा छोड़ने की तौफीक मांगनी चाहिए। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला नशा छोड़ने की तौफीक अता फरमा देगा। कुछ अहले इल्म हजरात का ख्याल है कि कबीरा गुनाह के इर्तिकाब करने से इत्तिकाफ़ फासिद हो जाता है, खुद इस गुनाह से रोज़ा ना टूटता हो। लेकिन कुछ का ख्याल है कि गुनाह ग़ीबत और झूठ से इत्तिकाफ़ फासिद तो नहीं होता, अलबत्ता इत्तिकाफ़ का मकसद फोत हो जाता है, क्योंकि ये दोनों चीज़ें तक़वा के ख़िलाफ़ है। अगर किसी मुअत्तिकिफ़ पर जुनून और बेहोशी तारी हो जाए और वो मुसलसल रहे तो इस सूरत में इत्तिकाफ़ फासिद हो जाएगा, क्योंकि जुनून और बेहोशी से रोज़ा टूट जाएगा। जब रोज़ा टूट जाएगा तो इत्तिकाफ़ भी फासिद हो जाएगा। ऐसे ही हैज़ और नफास से इत्तिकाफ़ फासिद हो जाता है। ऐसी ख़वातीन जो इत्तिकाफ़ में बैठी हों और इन्हें हैज़ शुरू हो जाए तो इनका इत्तिकाफ़ टूट जाएगा। इजाज़त शुदा अमूर के अलावा अगर मुअत्तिकिफ़ किसी काम के लिए हदूद मस्जिद से बाहर निकल जाए तो इससे इत्तिकाफ़ टूट जाएगा। लिहाजा इस अम्र का ख़ास ख्याल रखना ज़रूरी है कि इजाज़त शुदा ज़रूरियात के अलावा मस्जिद से कतन बाहर ना निकले। शरई ज़रूरत के तहत मस्जिद से बाहर निकला, लेकिन ज़रूरत से फ़ारिग होने के बाद वहाँ ठहर गया तो इससे इत्तिकाफ़ फासिद हो जाएगा। इत्तिकाफ़ के लिए चौंके रोज़ा शर्त है, इसलिए रोज़ा तोड़ देने से इत्तिकाफ़ टूट जाता है, ख्वाह ये रोज़ा किसी उज़्र से तोड़ा हो या बिला उज़्र जानबूझकर तोड़ा हो।
یا غلطی سے ٹوٹا ہو، ہر صورت میں اعتکاف ٹوٹ جاتا ہے۔ غلطی سے روزہ ٹوٹنے کا مطلب یہ ہے کہ روزہ تو یاد تھا لیکن بے اختیار کوئی عمل ایسا ہو گیا جو روزے کے منافی تھا۔ مثلاً صبح صادق طلوع ہونے کے بعد تک کھاتے رہے، یا غروب آفتاب سے پہلے یہ سمجھ کر روزہ افطار کا وقت ہو چکا ہے، یا روزہ یاد ہونے کے باوجود کلی کرتے وقت غلطی سے پانی حلق میں چلا گیا، تو ان تمام صورتوں میں روزہ بھی جاتا رہا اور اعتکاف بھی ٹوٹ گیا۔ کوئی شخص احاطۂ مسجد کے کسی حصے کو مسجد سمجھ کر اس میں چلا گیا، حالانکہ در حقیقت وہ حصہ مسجد میں شامل نہیں تھا، تو اس سے بھی اعتکاف ٹوٹ گیا۔ اسی لیے اعتکاف میں بیٹھنے سے پہلے حدود مسجد اچھی طرح معلوم کر لینی چاہیے۔ اگر معتکف اذان دینے کے لیے مسجد کے مینار کے اوپر جائے تو اس صورت میں اس کا اعتکاف نہیں ٹوٹے گا، شرط یہ کہ مینار کو جانے والا راستہ مسجد سے ہو۔ اگر اس کا راستہ مسجد کی حدود سے باہر ہوگا اور معتکف مسجد کی حدود سے باہر جا کر مینار پر جائے گا تو اس کا اعتکاف ٹوٹ جائے گا۔ بعض مساجد کے ساتھ حجرے اور کھلے احاطے ہوتے ہیں جہاں عموماً طالب علم امام مسجد یا مسافر ٹھہرتے ہیں یا رہائش پذیر ہوتے ہیں، تو معتکف کے لیے ان حجروں میں جانا درست نہیں۔ اگر حجرے اس طرح کے ہیں کہ ان میں نمازی پنجگانہ نماز ادا کرتے ہیں تو وہاں معتکف جا سکتا ہے۔ مسجد کے برآمدوں میں جو مسجد کا حصہ ہو معتکف جا سکتا ہے۔ ایسے ہی بعض مساجد کے ساتھ وسیع اور کھلے احاطے ہوتے ہیں جہاں پنجگانہ نماز تو ادا نہیں کی جاتی بلکہ عید کی نماز ادا کی جاتی ہے، تو وہاں بھی معتکف کے لیے جانا منع ہے۔ مذکورہ بالا وجوہ میں سے جس وجہ سے بھی اعتکاف مسنون ٹوٹا ہو، اس کا حکم یہ ہے کہ جس دن میں اعتکاف ٹوٹا ہے صرف اس دن کی قضا واجب ہوگی، پورے 10 دن کی قضا واجب نہیں۔ اور اس ایک دن کی قضا کا طریقہ یہ ہے کہ اگر اسی رمضان میں وقت باقی ہو تو اسی رمضان میں کسی دن غروب آفتاب سے اگلے دن غروب آفتاب تک قضا کی نیت سے اعتکاف کر لے، اور اگر اس رمضان میں وقت باقی نہ ہو یا کسی وجہ سے اعتکاف ممکن نہ ہو تو رمضان کے علاوہ کسی دن بھی روزہ رکھ کر ایک دن کے لیے اعتکاف کیا جا سکتا ہے، اور اگلے رمضان میں قضا کرے تو بھی قضا صحیح ہو جائے گی۔ لیکن زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں، اس لیے جلد از جلد اعتکاف کی قضا کو پورا کر لینا ہی بہتر ہے۔ اعتکاف مسنون ٹوٹ جانے کے بعد مسجد سے باہر نکلنا ضروری نہیں، بلکہ عشرہ اخیرہ کے باقی ماندہ ایام میں نفل کی نیت سے اعتکاف جاری رکھا جا سکتا ہے۔ اس طرح سنت مؤکدہ تو ادا نہیں ہوگی لیکن نفلی اعتکاف کا ثواب ملے گا۔ اور اگر اعتکاف کسی غیر اختیاری بھول چوک کی وجہ سے ٹوٹا ہے تو عجب نہیں کہ اللہ تعالی عشرہ اخیرہ کے مسنون اعتکاف کا ثواب بھی اپنی رحمت سے عطا فرما سکتا ہے۔ اس لیے اعتکاف ٹوٹنے کی صورت میں بہتر یہی ہے کہ عشرہ اخیرہ ختم ہونے تک اعتکاف جاری رکھے۔ لیکن اگر کوئی شخص اس کے بعد اعتکاف جاری نہ رکھے تو یہ بھی جائز ہے، اس دن باہر چلا جائے اور اگلے دن سے بنیت نفل پھر اعتکاف شروع کر دے۔ ایک دن کے اعتکاف کی قضا کا اگرچہ فقہا کی کتب سے زیادہ واضح نہیں ہوتا، مگر معتبر اصول یہی ہے کہ اگر اعتکاف دن میں ٹوٹا ہو تو صرف دن کی واجب ہوگی، یعنی قضا کے لیے
صبح صادق سے پہلے داخل ہو، روزہ رکھنے اور اسی شام کو غروب آفتاب کے وقت نکل آئے، اور اگر اعتکاف رات کو ٹوٹا ہے تو رات اور دن دونوں کی قضا کرے، یعنی شام کو غروب آفتاب سے پہلے مسجد میں داخل ہو، رات پر وہاں رہے، روزہ رکھے اور اگلے دن غروب آفتاب کے بعد مسجد سے باہر نکلے۔ یہ اعتکاف واجب اور اعتکاف منظور کا حکم ہے۔ معزز سامعین، آج کے لیکچر میں نے آپ کو اعتکاف توڑنے والے امور کے بارے میں آگاہ کیا ہے، اور اس کے بعد اگر اعتکاف ٹوٹ جائے تو اعتکاف ٹوٹنے کے بعد کا کیا حکم ہے۔ میری تمام امت مسلمہ سے یہ گزارش ہے کہ ایک معتکف کو دوران اعتکاف مندرجہ بالا تمام باتوں کا خاص طور پر خیال رکھنا چاہیے، تاکہ رمضان المبارک کی ان مبارک گھڑیوں میں اس کا اعتکاف اللہ تعالیٰ کے حضور قبول اور اللہ تعالیٰ اس پر اپنی رحمتوں کی بارش کر دے۔ آمین ثم آمین۔